بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ذوالحج کی پہلی جمعرات چار دعائیں ضرور مانگیں. اللہ تعالیٰ سے آپ یہ دعائیں پڑھ کے جو مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کرے گا. پڑھنا ہے یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیثو، بارہ مرتبہ پڑھنا ہے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دس مرتبہ پڑھنا ہے. یا حنانو یا منانو یا حل المشکلات ربی یسر ولا تعسر وتمم وتم تا زبر میم تم میم زیر میم میم ہے وتمم بالخیر یا حفیظو یا حفیظو یا رقیبو یا مجیبو یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا فتاحو یا خالقو یا قاضبو یا مالک یا باسط یا رزاق یہ یا فتاح ہے. یا علیم یا علیم یا حلیم یا کریم یا خالق یا بارئ یا مصور یا اللہ یا حی یا قیوم بحق فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیثو یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا عزیز یا جبار یا متکبر یا مسبب الاسباب یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا تقبل منا تقبل ہے یہ بازبر لام بل ہے پیش نہیں ہے تقبل منا انکا انت السمیع العلیم ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما ربنا علیک توکلنا وإلیک انبنا وإلیک المصیر ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. یہ ساری دعائیں جس ترتیب سے بتائی ہیں اسی ترتیب سے پڑھیں، یا ایک مرتبہ یہ ساری ایک ایک مرتبہ ساری دعائیں پڑھیں، پھر اللہ کے حضور گڑ گڑا کے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا کرے جو آپ چاہتے ہیں، وہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا تو اللہ تعالیٰ ضرور عطا کرے گا. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اسلام آباد میں آپ آسان قسطوں پر اپنا پلاٹ لے سکیں تو ہمارے پاس ایک خوبصورت ہاؤسنگ سوسائٹی رومینزا آرچڈ کے نام سے ہے، جس میں زندگی کی تمام سہولیات ہوں گی انشاءاللہ. یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، آپ مجھ سے رابطہ کریں، ہم آپ کے اعتماد پر پورا اتریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.